الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الإسلام يعلو ولا يعلى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. تم جتنا تراشو گے وہ اور سوا ہوگا، تم جتنا تراشو گے وہ اور سوا ہوگا، اسلام وہ پودا ہے کاٹو تو ہرا ہوگا. محترم حضرات، معزز سامعین کرام، اسٹیج پر تشریف فرما بزرگان دین اور عزیز ساتھیوں، بحمد اللہ آج کی ہماری یہ انجمن اصلاح الکلام رفتہ رفتہ کامیابی کی راہیں ہموار کرتی ہوئی درجہ عتم کے اعلیٰ طبقے پر فائز ہے. دعا کرے اللہ تبارک و تعالی ہماری اس مجلس کو بحسن خوبی اختتام تک پہنچائے. میں آپ حضرات کے سامنے اس مختصر سے وقت میں اپنے اکابرین کی اجازت سے اس بات کو واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ دوستو، ہر زمانے میں، ہر دور میں باطل نے ہمارے خلاف زبان درازی کی ہے، ہمارے خلاف اس کی میں تیار کی ہے، ہمارے خلاف اپنی پتلیوں کو گھمایا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی کا بے بہا احسان و کرم ہے کہ ہمارے اکابرین اہل سنت والجماعت نے ہمیں، ہمارے اکابرین دیوبند نے ان تمام تر سازشوں کا منہ توڑ جواب دیا ہے اور انہیں زیر کر دیا ہے. لہذا ابتدائے آخری نشنی سے خیر و شر کی کشمکش اور حق و باطل کی معرکہ آرائی جاری ہے. ہر دور میں معاندین حق پیدا ہوتے رہے، ہر زمانے میں مخالفین خیر نے شر انگیزی پھیلائی، ہر قوم و ملت میں کچھ ایسے ناعاقبت اندیش افراد جنم لیتے رہے جنہیں اشاعت حق اور غلب خیر سے پیدائشی دشمنی تھی، جنہوں نے احقاق باطل اور ابطال حق کو مقصد زیست اور سرمایہ حیات خیال کر رکھا تھا. صدائے حق کے خلاف آواز اٹھانا جن کا خاص شیوا بن چکا تھا، وابستگان حق کے مقابل معرکہ آرائی کرنا جن کی فطرت ثانیہ بن چکی تھی، جو ہر امن پسند پودے کو زیر زمین دفن کرنے کے خوکر بن چکے تھے، اور جو لوگ سلو آشتی کے ہر درخت کو کھاڑ پھینکنے کے رسیا ہو چکے تھے. دوستو، تاریخ کے صفحات گواہ ہیں کہ اسلام نے ایسے سنگین اور پرآشوب دور میں آنکھیں کھولی کہ دیگر آسمانی مذاہب اپنی حقیقت کو بیٹھے تھے. شر پسند عناصر کے ہاتھوں ان کا حقیقی چہرہ مسخ ہو چکا تھا. پوری دنیا وحشت و بربریت کی آواز گاہ بنی ہوئی تھی. حق تلفی و ناانصافی رواج پا چکی تھی. ظلم و استبداد برسر اقتدار تھا. انسانیت نے حیوانیت کا لبادہ اوڑھ رکھا تھا اور انسان وحشی چرند بن چکا تھا. ایسے پرفتن حالات میں اسلام کو ایک مکمل دستور زندگی اور جامع نظام حیات بنا کر بھیجا، امن و سلامتی کا علم بردار بنا کر بھیجا. اسلام نے اخوت و محبت کا حیات آخری پیغام لے کر آیا. اسلام نے سسکتی اور دم توڑتی ہوئی انسانیت کو روح پرور جام عطا کیا. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، تیرے عشق کی کرامت یہ نہیں دور کیا ہے، تیرے عشق کی کرامت یہ نہیں دور کیا ہے، کبھی بے ادب نہ گزرا میرے پاس سے زمانہ. چنانچہ قرآن کریم کی زبان میں یہ اعلان ہوا: وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اے لوگو، اسلام کا سورج طلوع ہو چکا ہے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا آفتاب
निकल चुका है। जिस तरह सूरज के सामने दुनिया की सारी रोशनी मंद पड़ जाती है, उसके अलावा किसी और रोशनी की हाजत नहीं होती, ठीक उसी तरह अब इस्लाम के अलावा कोई दीन मोहतबर नहीं, इस्लाम के अलावा किसी मजहब का एतबार नहीं, इस्लाम के अलावा किसी धर्म की गुंजाइश नहीं। खिलाफे राहे पैगंबर कसेरा गुदीद, खिलाफे राहे पैगंबर कसेरा गुदीद, हरगिज़ मंजिल न कादरा।